बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक तैमूर अवान और आप देख रहे हैं हर वक्त पाकिस्तान। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने कौम से ख़िताब किया है, क्या अहम बातें आज उन्होंने अपने ख़िताब में की हैं, किस मुल्क का नाम उन्होंने लिया है और क्या बयान किया है उन्होंने अपने मुनर्रफ अरकान के बारे में। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब का आज का जो ख़िताब था उसके हवाले से उसकी तफ़सीलात आपको बताने से पहले मैं थोड़ी सी बॉडी लैंग्वेज का जो मैंने उनका मुशाहिदा किया है वो तजर्बा आपसे जो है तज़िया वो शेयर करना चाहता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान आज बज़ाहिर पुरइत्माद दिखाई दिए हैं, कुछ मौक़ों के ऊपर उन्होंने बेख्याली या थोड़े से गुमसुम से भी दिखाई दिए हैं। एतमाद की जो वजह मुझे नज़र आई है कि शायद बादल ना ख्वास्ता, मैं ये नहीं कहता कि वो जा रहे हैं, लेकिन जो हालात अभी तक बने हैं उसके मुताबिक ऐसे लग रहा है कि जैसे खान साहब अब ज़हनी तौर पर ये कबूल कर चुके हैं कि तहरीक अदम एतमाद जो है उस हवाले से उनको बज़ाहिर सामने जो फ़ैसला नज़र आ रहा है वो वज़ीर आज़म को जाना ही नज़र आ रहा है। तो ये एतमाद उनका, वो एक पुरइत्माद शख्सियत तो बहरहाल रखते हैं और बहादुर भी हैं और डट कर मुकाबला भी करते हैं, ऐसा ही कुछ उन्होंने अपने बयानात में कहा। लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज में आज एक्सेप्टेंस नज़र आ रही थी, मतलब चीज़ों को मान लेना, कबूल कर लेना ही आज उनकी बातों से मुझे तो नज़र आया है। बहरहाल वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने आज कौम से ख़िताब किया है और अपने दिल की सारी बातें की हैं। तकरीबन 1 घंटे के वक्त पर मुहित ये एक इंटरव्यू था, ख़िताब था जो लाइव था। लाइव ख़िताब में, लाइव गुफ्तगू में कुछ स्लिप ऑफ टंग्स भी हो जाती हैं। बहरहाल इस हवाले से तो मैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने आज बताया है कौम को कि अतवार को जो है अदम एतमाद, तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग होगी और उस हवाले से उन्होंने दावा किया है कि वो तहरीक अदम एतमाद का डट कर मुकाबला करेंगे, आखिरी गेंद तक खेलेंगे और हरगिज़ भी जो है वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे। अतवार को जो उनकी मेन अहम बात थी, उनके कहने के मुताबिक उन्होंने दावा किया है कि अतवार को जब ये पोलिंग या ये जो वोट होना है जिसमें तहरीक अदम एतमाद जो है उसके मंजूर होने के चांसेस हैं, उस हवाले से उनका कहना था कि अतवार जो है वो पाकिस्तान की सिमत के तयन का फ़ैसला करेगी कि पाकिस्तान ने किस तरफ जाना है। खान साहब का मज़ीद कहना था कि कबायली इलाकों में ड्रोन हमलों के हवाले से जो इनकी तनकीद करते रहे हैं या जो इनका स्टैंड है उस पर अमेरिका जो है वो इनके ख़िलाफ़ है और वो दूसरे जो इत्तेहादी हैं ये जो अपोजिशन के वो इनके पसंदीदा हैं, चूँकि इन्होंने कभी भी ड्रोन हमलों के ऊपर ज़ुबान नहीं खोली। अमेरिका के हवाले से भी कुछ मुबहम सा जिक्र हुआ है और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने आज अपनी तकरीर में जब गुफ्तगू की तो उनका कहना था ख़त के हवाले से जो थ्रेट लेटर आया है जिसका जिक्र वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने 27 मार्च को अपने जलसे में किया था, बिल आखिर उसकी कुली जो है वो खुलती हुई नज़र आ रही हैं। मैं कल आपको अपने व्लॉग में बता चुका था, शायद आपने उसमें मैंने आपको ये चीज़ बताई थी कि अमेरिका जो है उस का नाम इसमें आ सकता है और उसी का नाम शामिल हो रहा है क्योंकि वहाँ सफारतकारों को कोई तलब किया गया, ऐसी कोई खबरें आई थी। बहरहाल आज इस चीज़ की तायद हुई, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने थोड़ा मुख्तलिफ अंदाज में इसकी तायद की। उनके कहने के मुताबिक 7 से 8 मार्च को अमेरिका से एक प्रोग्राम आया, फिर उन्होंने इस पर माज़रत की और उनका कहना था कि अमेरिका नहीं कोई और मुल्क, और उससे में एक पैगाम आया है और वो पैगाम जो है उसमें ये ज़िक्र किया गया है कि अगर इमरान ख़ान जो है उसके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो पाकिस्तान के सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे, या यूँ कह लीजिए कि जो गलतियाँ पाकिस्तान की हुई हैं, जिसका वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने बाद में इशारा भी दिया कि रूस के विज़िट के हवाले से यूरोपीय यूनियन और अमेरिका जो है उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तान पर, तो ये सारी जो भी गलतियाँ ये माफ़ हो जाएंगी। लेकिन अगर इमरान ख़ान तहरीक अदम एतमाद में ठहर गया और बच गया तो फिर पाकिस्तान पर मुश्किल वक्त जो है वो आ सकता है। बहरहाल वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने इस्तीफ़े के हवाले से फिर डट के हैं और उनका कहना है कि वो हरगिज़ भी इस्तीफ़ा नहीं देंगे। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब क्यों इस्तीफ़ा नहीं दे रहे जबकि एक चीज़ नज़र आ भी रही है, इसके ऊपर उनका बड़ा इंटरेस्टिंग बयान आया और ये उन्होंने जिक्र किया और ये बेहतरीन बात भी मुझे लगी है। उनके कहने के मुताबिक वो देखना चाहते हैं कि कौन कौन ज़मीर फ़रोश जो है वो सामने आता है, और या इसका जो अगर आसान अल्फाज में समझें तो वो ये कहना चाहते हैं कि अगर तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग नहीं होती तो उन्हें कैसे पता चलेगा कि कौन कौन से लोग जो हैं वो ज़मीर फ़रोश हैं इनके मुताबिक और किन्हों ने इनके ख़िलाफ़ वोट दिया। पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ वोट जो है वो इसे करार दिया जा रहा है। अच्छा,
وزیر اعظم کی تقریر میں اور بھی جو ذکر ہوا ہے وہ اپنے منحرف اراکین کے بارے میں بھی انہوں نے کہا ہے. انہوں نے اس امید کا بھی اظہار کیا ہے کہ ان کے جو ارکان ہیں وہ ووٹ کے حوالے سے صحیح فیصلہ کریں گے, اور تھری اسٹوجز تین چوہوں کا ذکر کرنا وہ بالکل نہیں بھولے, ان کے بارے میں بھی انہوں نے کہا ہے. 7-8 مارچ کو اسی ملک کی طرف سے آنے والے پیغام کے حوالے سے انہوں نے ذکر کرتے ہوئے امریکہ کا ذکر کیا ہے, اور ان کی باتوں سے جو اشارہ ملا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے کسی سفیر نے یہ ہمیں آگاہ کیا ہے, یہ خط آیا ہے جو باہر سے. دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان صاحب نے انٹیلیجنس ایجنسیوں کی کارکردگی کے حوالے سے بات کی, اور انہوں نے اس حوالے سے بات کی کہ انہیں سب پتہ ہے کہ اس ملک میں کون کیا کچھ کرتا رہا ہے, اور کیا کتنی ان کی جائیدادیں ہیں, کتنا پیسہ انہوں نے کمایا ہے. دارالحکومت دوسری پارٹیوں, جو 2 پارٹیاں ہیں جو آج بڑی برسے پکار ہے مجھے ہٹانے کے لیے, انہوں نے بھی کبھی بھی ڈرون حملوں کی مذمت نہیں کی. 400 ڈرون حملوں کا ذکر بھی انہوں نے کیا ہے. مولانا فضل الرحمان کا بھی ذکر کیا ہے. بہرحال انہوں نے کہا ان کا جو بڑا دعویٰ ہے وہ یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ یہ جو جس بھی ملک کا وہ ذکر گئے تھے, جس کا ذکر امریکہ کا ان کے منہ سے نکلا ہے, اس حوالے سے انہوں نے اس کی وضاحت دیا کہ وہ ملک نہیں ہے. بہرحال جب یہ 7 مارچ کو آتی ہے تو اس کے بعد ہی تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ پیش ہوتی ہے. جبکہ اگر ہم ان خبروں کا جائزہ لیں جو میرے علم میں ہیں یا جو مجھے سمجھ آتی ہیں, اس کے مطابق 7 مارچ 8 مارچ کو اگر یہ پیغام آیا بھی ہے تو ایک ہی دن میں اگلے دن عدم اعتماد کیسے جو ہے وہ فارورڈ ہو گئی. اور اس سے پہلے کیونکہ وزیر اعظم عمران صاحب کا یہ الزام ہے کہ یہ جو تینوں ہیں زرداری, شہباز اور مولانا صاحب, ان صاحبان جو ہیں ان کی پہلے ہی متعلقہ جو ملک ہے جس کا دعویٰ کیا جا رہا ہے, جس کا نام امریکہ ہے, اس کے ساتھ ساز باز شامل تھی. لیکن یہ تحریک عدم اعتماد 8 کو تو جمع ہوئی ہے, یہ اس سے پہلے کا یہ سارا معاملہ چل رہا تھا. بہرحال بڑا ایک سنگین الزام ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آج اور بھی کافی چیزوں کا ذکر کیا ہے. وکی لیکس کے حوالے سے انہوں نے ذکر کیے ہیں, اور سابقہ جو ڈرون حملے ہیں قبائلی علاقوں کے مسائل کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے. قوم کو انہوں نے غلامی سے نکالنے کا پھر عزم کا اظہار کیا ہے. ان کے کہنے کے مطابق خارجہ پالیسی اس لیے بہتر کی ہے کہ کوئی بھی قوم جو ہے وہ غلام نہیں رہ سکتی, اور میں نہیں چاہتا کہ میری قوم جو ہے وہ غلام رہے. وزیر اعظم عمران صاحب کا مزید کہنا تھا کہ نہ کسی کے آگے جھکیں گے اور نہ قوم کو کسی کے آگے جھکنے دوں گا. بہرحال وزیر اعظم عمران خان صاحب کے جو خطاب ہے مکمل, اس کا اقتباس میں نے آپ سے شیئر کیا ہے. اس حوالے سے کچھ سوالات بھی ہیں کہ اگر امریکہ ہی اس سازش میں ملوث تھا تو 21 مارچ کو جو OIC کی کانفرنس ہوئی ہے اس میں امریکی انڈر سیکرٹری جو ہیں انہوں نے شرکت کس بیس پر کی. اور دوسرا اس حوالے سے شاہ محمود قریشی صاحب کا جو بیان سامنے آیا تھا ان سے ملاقات کے بعد, امریکی انڈر سیکرٹری کے ملاقات کے بعد, اس میں ان کا دعویٰ تھا کہ یہ ملاقات جو ہے وہ بڑی بہترین رہی ہے, فائدہ مند رہے گی. اور کچھ خبریں اور بھی ہیں گرم ملک میں, خصوصاً دارالحکومت اسلام آباد میں, کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی اس پراعتماد تقریر کے باوجود جو ہے وہ کل شام تک ریزائن جو ہے استعفیٰ وہ دے سکتے ہیں. اس خبر میں کتنی حقیقت ہے, کتنی سچائی ہے, یہ تو وقت آنے کے بعد ہی کلیئر ہوگی. لیکن ایک اور بڑی خبریں جو ہیں سرگرم ہیں جس کی وزراء تردید بھی کرتے نظر آ رہے ہیں اور اس کو چھپاتے ہوئے بھی لگ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان عمران خان کی طرف سے یہ رابطہ کیا گیا ہے مقتدر حلقوں سے کہ وہ اس چیز کا کوئی راستہ نکالے, اور بظاہر یہ کہانی ترتیب دی جا رہی ہے کہ شاید فیس سیونگ کا کوئی راستہ نکالا جائے جو عمران خان اور اپوزیشن دونوں کے لیے بہتر ہو, جس کی شرائط میں جو ممکنہ شرائط ہیں یا جو خبریں ہیں وہ یہ ہیں کہ قبل الوقت جو ہے وہ الیکشن ہو جائے اور عمران خان صاحب کی پارٹی میں سے ہی کسی کو وزیر اعظم بنا دیا جائے, اس طرح حکومت PTI کی رہے, اور ایسی کوئی صورتحال تیار کی جائے جس میں اپوزیشن جو ہے اس کو بھی فیس سیونگ ملے اور ملک میں قبل وقت جو انتخابات ہیں وہ ان کے ہونے کا اعلان ہو جائے. بہرحال اس حوالے سے انتخابی اصلاحات کے حوالے سے بھی کچھ خبریں ہیں. کل کچھ میڈیا چینلز نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے. میڈیا چینل سے مجھے یاد آیا, ایک میں نے خبر کل دیکھی ہے جیو TV پہ اور میں اس پہ بڑا حیران ہوا ہوں, اور مجھے اب کسی حد تک خان صاحب کے اس دعوے کا یا اس بات کا جو ہے وہ یقین بھی کرنا ہوگا. جس طرح کل جیو نیوز نے خبریں دی اور جیو نیوز نے اس خبر میں اس کو لیٹر گیٹ اسکینڈل لکھا ہے. اب یہ بلا شبہ صحافتی
سفارتی آداب کے خلاف ہے. جب تک یہ چیز ثابت نہیں ہو جاتی یہ لیٹر فیک ہے یا اس کا غلط استعمال کیا گیا یا اس کی وہ خاصیت نہیں تھی جو بیان کی گئی ہے, آپ اسے اسکینڈل کا نام کیسے دے سکتے ہیں, چونکہ یہ اسکینڈل نہیں ہے. بہرحال اپوزیشن نے جو میں نے آپ کو قصہ بیان کیا, سٹوری بیان کی دارالحکومت میں چلنے والی گفتگو کی, افواہوں کی, اس کے حوالے سے اپوزیشن جو ہے وہ اب اس بات کو نہیں مان رہی, کیونکہ آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن اپنے 173 سے 177 کے دعوے سامنے آئے ہیں اور وہ اپنے بندے پورے لے کر پہنچے ہوئے تھے. اب وہ کیوں جیتے ہوئے میچ کو جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے جانے دیں گے. بہرحال لیکن اس ملک میں فیصلے جو ہیں وہ بہرحال مقتدر حلقوں کی مشاورت سے ہی ہوتے ہیں اور ہونے بھی چاہیے, کیونکہ کوئی بھی اب پاکستان کا ایک سسٹم ہی ایسا ہے کہ جتنے بھی انسٹیٹیوشن ہیں یا ادارے ہیں جو مین ستون ہیں, ان کا جب تک ایک پیج پر نہیں ہوں گے یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا. بہرحال دیکھتے ہیں جی کیا صورتحال بنتی ہے, کیا وزیر اعظم عمران خان صاحب واقعی اتوار کو اس پہ ووٹنگ کروا دیں گے یا اسپیکر جو ہیں جو خود غائب ہے اور ڈپٹی اسپیکر کے زیر سایہ یہ اجلاس جاری ہے, اور آج کی کارروائی دیکھنے کے بعد جس طرح اس کو دیکھا ہی نہیں گیا, سنا ہی نہیں گیا, اور اتوار کو کیا یہ ووٹنگ ہو پاتی ہے کہ نہیں. کسی جلسے کی بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اتوار کو دوبارہ پارلیمنٹ کے سامنے کوئی اکٹ کرنے جا رہے ہیں, 1 لاکھ بندوں کا دعویٰ ہے. آج کے لیے اتنا ہی. امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے گا. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.